نضرب من قد طربا ولا نخاف الرقبا، لأنه الله معنا به ننال الغلبة. بالمهدي نحن منتصرون، للقدس ها إننا قادمون، لم يبق إلا قليل على إزالة سرطان السهيون. إن حزب الله هم الغالبون، حزب الشيطان هم الخاسرون. أيها السهاينة نحن منتقمون. نضرب من قد ضربا ولا نخاف الرقبا، نضرب من قد ضربا ولا نخاف الرقبا، لأنه الله معنا به ننال الغلبة. لأنه إلا قليل على إزالة سرطان السهيون، إزالة سرطان السهيون. اعلموا يا أيها الكافرون، إن حزب الله هم الغالبون، إن حزب الله هم الغالبون، حزب الشيطان هم الخاسرون. أيها السهاينة نحن منتقمون، أيها السهاينة نحن منتقمون. نحن على دين علي خير إمام وولي، باسم علي جئنا نحو النسل الأزلي. کہ سندھ کے ابابیل حیدری، کیونکہ جب بھی یہود فتنہ کریں گے تو حیدری قیام کریں گے، اور تمہیں خبر نہیں ہے کہ سندھ میں کتنے حیدری ہیں. تم یہ نہ سمجھو کہ فقط چند شیعہ حیدری ہیں، بلکہ ہر سندھی بچہ بچہ حیدری ہے، ہر جوان حیدری ہے، ہر عورت حیدری ہے، ہر بوڑھا حیدری ہے. اس سے نہ پوچھو تو ہندو ہے یا کون ہے، یا علی مدد کہہ کے دیکھ وہ کیا دیتا. یہ حیدریوں کی سرزمین ہے، اور حیدری ابابیل اللہ نے مخصوص تیار کر رکھے ہیں فتنہ یہود کے لیے. امریکہ، امریکہ، اسرائیل. ایوہ السہائنا نحن منتقمون، ایوہ السہائنا نحن منتقمون. حیدر، حیدر علی، حیدر، حیدر علی، حیدر.